बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर, न्यूमरोलॉजी के एक्सपर्ट प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नाजरीन, आज भी हमने बहुत सारे अहम पॉलिटिकल मामलात हैं जिसके ऊपर बात करनी है, लेकिन आज हम ये जो गुफ्तगू करेंगे डॉक्टर साहब के साथ, ये एस्ट्रोलॉजी को मद्देनजर रखते हुए नहीं करेंगे, बल्कि हम इल्म जफर और न्यूमरोलॉजी जो है उसके तनाजुर में देखेंगे मुख्तलिफ चीजें, मुख्तलिफ बड़ी हैपनिंग्स जो पाकिस्तान के अंदर हो रही हैं। वीडियो शुरू करने से पहले डॉक्टर साहब मुझे बता रहे थे कि जब जफर से चीजों को देखा जाता है या कैलकुलेट किया जाता है तो ये एक टाइम टेकिंग काम है। इस पे वक्त जो है वो बहुत ज्यादा लग रहा होता है, लेकिन वक्त लगता है तो उसका फायदा ये होता है कि एक्यूरेसी भी बहुत ज्यादा होती है और चीजें जो हैं वो बहुत बेहतर अंदाज में प्रिडिक्ट होती हैं। डॉक्टर साहब की जो प्रिडिक्शंस माजी में की हुई हैं, गुज़िश्ता वीडियो के अंदर भी मैंने बताया था कि बड़े जबरदस्त तरीके से वक्त गुजरने के साथ साथ दुरुस्त साबित होती जा रही हैं। तो आज नई गुफ्तगू करेंगे, नए मामलात के ऊपर बात करेंगे। इमरान खान साहब का जायचा हो, शहबाज शरीफ का जायचा हो, या पाकिस्तान की पॉलिटिकल सूरत हाल हो, इसको न्यूमरोलॉजी क्या कहती है, इससे मुतालिक ये जानने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, आपका क्या हाल है? ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह सर, मैं बिल्कुल ठीक। एक तो ये भी बता दें कि जो मैंने न्यूमरोलॉजी से मुतालिक कहा, इल्म जफर से मुतालिक कहा, क्या दुरुस्त कहा? और साथ ही सवाल ये ले लें कि न्यूमरोलॉजी जो है, हमने चार्ट्स, ज़ोडिएक चार्ट्स तो बात कर चुके हैं बार बार। न्यूमरोलॉजी के हवाले से अगर देखें इमरान खान साहब का जायचा, तो क्या नजर आता है? क्या इसकी चीज नजर आती है? न्यूमरोलॉजी से ज्यादा जी इल्म जफर से मैंने जो कैलकुलेशंस की है ना, वो जी नंबर्स मैंने कम यूज किए हैं। जो इल्म जफर है, हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, उनका तरीका है ये। इल्म भी मौला अली को आया जाहिर है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, और अल्लाह ने अता किया, और फिर ये आगे ट्रांसफर हो गया हजरत जी इमाम जी जाफर सादिक अलैहिस्सलाम जो है उनके हवाले से। जो कैलकुलेशंस होती हैं वो जफर को लेके की जाती है। तो आंसर जो है, वो रीजन उसका ये है कि हम पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत का पाक नाम, जो सिफाती नाम है अलीम, वो लगाते हैं, या अलीम, और फिर हम अपना सवाल लिखते हैं आगे। फिर हम उसकी तकसीर करते हैं। जो लोग इल्म जफर को समझते हैं वो मेरी चीज को बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे। जी तकसीर करके फिर उनको मुख्तलिफ हमने रोल्स देने होते हैं जो तकसीर बनती है। एंड के ऊपर जी हमारा आंसर जो आता है वो अल्लाह की मेहरबानी से 80 to 90% ठीक आता है, और ये एक बड़ी परसेंटेज है। तो 100% तो अल्लाह ताला की रात है जो साहब। इमरान खान का बेशक। जो जायचा है उसके अंदर मैं ये बात करता हूँ कि इमरान खान का जायचा जो है, इल्म जफर के हिसाब से अगर हम देखते हैं, तो ये आप समझ लीजिए चार आलम होते हैं ना। जी लास्ट जो है वो लाहूत में आप चले जाते हैं, ठीक है। तो ये एक रूहानी तौर पे स्ट्रॉन्ग जायचा नजर आता है, ठीक है। आप नासूत में रह रहे हैं, आलम मलकूत में जाते हुए टाइम आपको लगता है, तो मलकूती सिफात इसके अंदर आती है। हम उसको ग्लोरीफाई नहीं कर रहे हैं। उसकी उसके जो पॉइंट्स हैं, उसके जो की पॉइंट्स हैं, वो यही निकलते हैं कि रूहानी तौर पे एक मजबूत जायचा है। जब रूहानी तौर पे एक जायचा मजबूत होता है, तो फिर उसको दुनियावी हिसाब से अगर हम अशफाक अहमद साहब मरहूम की बात करते हैं, वो कहते हैं कि जिस पे अल्लाह की रहमत हो तो उसको छेड़ना नहीं चाहिए। ठीक है, वो ऐसे ही होता है कि एक चलती हुई मशीन के अंदर आपने हाथ दे दिया। तो वाह। इमरान खान को अगर अल्लाह की सपोर्ट है, रूहानी तौर पे सपोर्ट है, तो इसके अंदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं किसी को होनी चाहिए। मगर ये है कि इमरान खान साहब जो है, मतलब जो इस वक्त करंट आपको ब्रास नजर आ रही है ना पॉलिटिशियंस की, उसमें मजबूत तरीन रूहानी रहता है इमरान खान साहब के, कि जो मुश्किलात से निकलता हुआ आ रहा है, ठीक है। जी मुश्किलात से निकलता हुआ आ रहा है। इमरान खान साहब के घर पे मेरे एक दोस्त हैं, वो कहीं उनका विजिट हुआ, उस साइड से वो गुजरे, तो कहते हैं कि एक तख्ती लगी हुई है बाहर, इन्ना मअल उसरे युसरा। घर बंद है उनका, मगर तख्ती बाहर लगी हुई है कि इन्ना मअल उसरे युसरा। और हम पिछले साल से ये बात करते आ रहे हैं कि हर मुश्किल के साथ आसानी है। तो जिस बंदे का बिलीफ इस चीज के ऊपर पक्का हो जाता है, तो रूहानी तौर पर तो वाह वाह वाह। स्ट्रॉन्ग उसको होना ही है। इमरान खान का जायचा स्ट्रॉन्ग जायचा है, और रूहानी तौर पे स्ट्रॉन्ग इस तरह से है कि पाकिस्तान एक रूहानी मुल्क है। आप इसका मजाक उड़ा लें कोई,
یا کچھ بھی. دیکھیں مائی بردر جناح کو جب پڑھتے ہیں نا آپ، محترمہ فاطمہ جناح کی کتاب کو، اس کے اندر بھی وہ بتاتی ہیں، اور بھی جو لوگ جنہوں نے بکس لکھی ہیں قائد اعظم پہ، انہوں نے بتایا ہے کہ انگلینڈ میں ایک بڑی روحانی شخصیت، کائنات کی ایک بڑی روحانی شخصیت سب سے، انہوں نے آ کے میسج دیا ہے کہ آپ کو وہاں جانا چاہیے اور جا کے وہاں کے مسلمانوں کی مدد کریں. تو روحانی ملک ہے. اگر اس وقت یہ چیزیں بظاہر تو خراب ہو رہی ہیں. سر روحانی ملک آپ نے کہا نا، تو میں نے کہا چلے میں تھوڑا سا ایڈ کر لیتا ہوں آپ سے، گفتگو ظاہر جاری ہے، آپ بتاتے رہیں گے. روحانی تو ہے، کیونکہ جتنے مسائل پاکستان کے اندر ہیں، جس قسم کے حالات آ جائیں، جتنی مرضی بڑی مشکلات آ جائیں، اللہ کے کرم سے پاکستان جو ہے اس سے ہمیشہ نکل آتا ہے. پھنستا ہے اپنی بے شک نالائکیوں کی وجہ سے، ہم پھنسا دیتے ہیں پاکستان کو مشکلات کے اندر، لیکن اللہ کا خاص کرم ہے کہ جہاں پہ انسان نہیں سوچ پاتا، پاکستان جو ہے وہ ان مشکلات سے پھر نکل آتا ہے. اور پھر اولیاء کی سرزمین ظاہر ہے، اتنے بڑے پیمانے پہ معاملات ہیں، تو اس میں تو کوئی دورائے ہے ہی نہیں. بلکہ لوگ اکثر کہتے ہیں کہ پاکستان کو اللہ ہی چلا رہا ہے. تو پلیز کیری آن سر. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ہمارے جو ادارے ہیں نا، ہمارے ادارے بہت طاقتور. ہم بچپن سے ان کے رومانس میں مبتلا ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، اب ادارہ تو کبھی بھی غلط نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. ایسے کوئی بھی ہو، پرائیویٹ ہو، گورنمنٹ کا ہو، اس میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ان سے آپ ڈفرنس آف اوپینین یا ان کے کام کے حساب سے آپ ان کے لیے اپنی رائے قائم کر سکتے. جو ہمارا طاقت سے ریلیٹڈ جو بھی ادارہ ہے، علامہ اقبال نے کیا کہا ہوا، ہر لہجہ ہے مومن کی نئی آن نئی شان، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان، ٹھیک ہے. اور پھر کہتا ہے قہاری ہو، غفاری ہو، قدوسی ہو، جبروت، یہ چار عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان، ٹھیک ہے. اب ہمارے اداروں کے اندر لوگ اس طرح کے بیٹھے ہوئے، یہ چار عنصر والے لوگ موجود ہیں، تبھی یہ جو کائناتی معاملہ ہے نا، فلکیاتی معاملہ، وہ ہمارے پاکستان کو انٹیکٹ رکھے ہوئے ہیں. کیونکہ فریکوینسیز بہت سارے ہمارے لوگوں کی جو اس ملک کو چلا رہے ہیں، پردہ در پردہ ان کی فریکوینسیز جو ہے قدرت کے ساتھ سیٹ ہوئی ہیں، ٹھیک ہے. سارے لوگ جو ہیں وہ خراب نہیں ہیں. اگر ہم کہہ دیں کہ جی سارا ہی معاملہ خراب ہے، ایسے نہیں ہے. تو یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جو پاکستان کو ثابت کرتے آئے ہیں اور آگے بھی ثابت کریں گے کہ یہ روحانیت کی بیس پہ بنا ہوا ملک ہے. بالکل. تو ڈاکٹر صاحب، ہم عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کر رہے تھے. اب عمران خان جو ہیں، آپ کو جب ہم جفر کی بات کرتے ہیں، جو آپ کی کیلکولیشنز ہیں، جیل میں تو وہ ہیں، مشکلات تو ہیں، بظاہر لوگ کہتے ہیں کہ ظاہر جیل میں ہیں تو سکیور بھی ہیں. ملکی سیاسی منظر نامے پہ اگر یہ کہا جائے کہ عمران خان آج موجود نہیں ہے تو غلط ہوگا، لیکن بذات خود عمران خان کب موجود ہوں گے میدان کے اندر؟ عمران خان صاحب دیکھیں نظر نہیں آ رہے، موجود تو ہیں. جی اس کا ثبوت 8 فروری ہے، جی اور اس کا ثبوت 9 فروری بھی ہے. بذات خود جو ہے عمران خان کے سیاسی منظرنامے پہ ہونے کا اور پیچھے ہونے کا 8 کو بھی ثبوت ملتا ہے، 9 کو بھی ملتا ہے. ایک بات. دوسری بات چودھری صاحب یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ایز اے پرسن جب آپ کو نظر آنا شروع ہوں گے ایکٹیو پالیٹکس کے اندر نظر آنا شروع ہوں گے، آپ یہی پوچھ رہے ہیں نا، یہ اپریل کا جو مہینہ آ رہا ہے نا، یہ اپریل کا جو مہینہ ہے، یہ مہینہ دیکھیں عمران خان صاحب کی رہائی ہو جانی چاہیے تھی اکتوبر میں، پھر مہینہ آتا ہے نومبر کا، پھر دسمبر کا. کچھ چیزیں انسان جب اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے نا، قدرت لے کے جا رہی ہے آپ کو ایک طرف، جب انسان نے اپنے ہاتھ میں چیزیں لے لی پھر قدرت ڈیل دیتی ہے، ایسا چل بھائی چل، میں دیکھتا ہوں کہاں تک جاتا ہے. پھر تنکا جب لگاتا ہے نا اللہ تعالیٰ، پھر انسان کو سمجھ نہیں آتی کہ ہوا کیا ہے ہمارے ساتھ، ٹھیک ہے. بالکل. عمران خان صاحب کی آزادی جو ہے وہ 5 اکتوبر سے ٹائم تو شروع ہوا ہے. اب اپریل کا جو مہینہ ہے یہ ہینڈل کرنا بہت مشکل ہے. سورج کو لگ رہا ہے گرہن. عمران صاحب کو اپریل میں عید سے پہلے، عید کے آس پاس اس ٹائم میں، دیکھیں میں آپ کو اپریل کا مہینہ کلیئر کٹ بتا رہا ہوں کہ یہ مہینہ بہت وائٹل ہے. عمران خان صاحب نظر آ سکتے ہیں،
ٹھیک ہے. عمران خان صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ جی میں 5-6 مہینے ابھی قید رہوں گا اور اس کے بعد میں باہر آ جاؤں گا. مگر بات وہی ہے, میری جو کیلکولیشن ہے وہ اپریل عید سے پہلے, عید کے بعد کا کوئی ٹائم اس طرح کا ہے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ وہاں سے نکل آئے تو اس قید سے تو نکل آئے نا عمران خان صاحب. تو یہ اپریل کا مہینہ, مارچ اپریل یہی جو ہے چل رہے ہیں, انہی کے اندر نظر آئیں گے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ روحانی طور پہ بڑے مضبوط ہیں اور روحانی مدد ان کی ہو رہی ہے, بلکہ روحانی ہی نہیں بلکہ انسانی مدد بھی ان کی ہو رہی ہے, ہو شروع ہو رہی ہے. چکی. دیکھیں انسان بھی اسی وقت مدد کرتا ہے جب اللہ تعالیٰ ایک مطلب پاک ہستی کا نام ہے نا, ٹھیک ہے, تو پھر اس طرف سے جو مدد آتی ہے تو وہ روحانیت ہی کہلاتی ہے. وہ پھر انسانوں کو, جانوروں کو, مخلوقات کو, بے جان چیزوں کو حکم دے دیتا ہے کہ بس اب جو چیز ہے وہ اس کی یا اس کی یا فلانے کی مدد کے اندر وہ لگا دیتا ہے. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ, بڑے تفصیل کے ساتھ آپ نے علم جفر کے حوالے سے عمران خان صاحب جو ہے وہ ان کے بارے میں بتایا, ان کے مستقبل کے بارے میں پریڈکٹ کیا. اور ناظرین جو ہیں زیادہ جاننا بھی, ہم بار بار بات کرتے ہیں عمران خان پہ کیونکہ ناظرین جو ہیں وہ بھی انہی کے بارے میں جاننا چاہ رہے ہوتے ہیں, لیکن آج کل ہم دیکھیں تو حکومتی معاملات, حکومتی جماعتیں, حکومتی رہنما وہ بھی بڑے جس کو کہتے ہیں نا معاملات بڑے انٹرسٹنگ قسم کے ہوئے ہیں. عدلیہ کے محاذ پہ دیکھ لیں تو بڑی خبریں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں, بڑی چیزیں چل رہی ہیں. ان معاملات کے اوپر بھی میں نے آپ سے گفتگو کرنی ہے. اپنی اگلی ویڈیو میں ناظرین ہم اس پر بات کریں گے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ وقت کا. ناظرین آپ سے بھی اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. ڈاکٹر صاحب کا نمبر ہماری اسکرین کے اوپر چلتا رہا ہے. آپ کے سوالات, آپ کی کیوریز, آپ جو جاننا چاہتے ہیں اپنے فیوچر سے متعلق, اپنی زندگی سے متعلق, وہ پوچھ سکتے ہیں, جان سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب کے اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر کے جو ہماری اسکرین کے اوپر چل رہا ہے. ہمیں اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.